बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि। एहसास, 5 हरूफ का एक लफ्ज़ एहसास, लेकिन पूरी ज़िंदगी पूरी इंसानियत उसके ऊपर कवर करती है। हम जब देखते हैं किसी चीज़ का एहसास करते हैं या कोई हमारा एहसास करता है तो एक ख़ास किस्म का रवैया समझ में आता है कि क्या एहसास क्या होता है। एक छोटा सा वाक़या मैं आपको बताता हूँ। स्टूडेंट लाइफ में एक दफ़ा मुझे कराची जाना हुआ, तो उस सफ़र में शुरू से लेके आखिर तक एक तो उस वक्त का दिमाग भी फ़्रेश होता है, स्टूडेंट होता है, सीखने की उम्र होती है और बहुत सारी चीज़ें बंदा उस वक्त सीखता है। पहली बात, जब हम उकाड़ा से सफ़र हमने स्टार्ट किया तो पहली बात ये एक फ़ितरी अमल है कि ट्रेन पे चढ़ते वक्त रेल पे चढ़ते वक्त कोई बंदा जगह नहीं देता। तो वो मुश्किल अपना सामान फेंका, क्योंकि थोड़ी देर के लिए वहाँ स्टॉप वो रुकता है, गाड़ी रुकती है, तो उसके बाद बड़ी मुश्किल से अंदर घुसे। तो 2-3 स्टॉप तक तो बंदा एक दूसरे को पहचानता नहीं है, और जैसे ही कोई 100-150 किलोमीटर का सफ़र तय होता तो फिर एक ख़ानदान की तरह बन जाते हैं। तमाम लोग एक दूसरे का एहसास कर रहे हैं, खाना पीना शेयर हो रहा है, जगह शेयर हो रही है। जब मैं अपना अगर बताऊं तो पहला पैर में खड़ा हुआ था, फिर मुझे एक साहब ने बैठने के लिए कह दिया, और थोड़ा सा फासला और आगे हुआ तो उनके बर्थ पे कभी हम लेट रहे हैं, कभी नीचे लेट रहे हैं, सारे एक दूसरे के साथ फैमिली की तरह चल रहे हैं, और पूरा सफ़र इस तरह से गुजर गया। तो लेकिन जो वाक़या मुझे अभी याद आया एहसास का, वो है कि जब हम वापस आ रहे थे ना, तो मेरे पास स्टूडेंट पास था। वहाँ पे हम काउंटर पे पहुँचे रेलवे के, तो वहाँ पर सीट बुकिंग के लिए कोई 10 रुपये चार्जेस लेते थे वो। लेकिन जब उन्होंने देखा कि तालिब इल्म हूँ, स्टूडेंट पास है, तो उन्होंने मेरे 10 रुपये भी मुझे वापस कर दिए। ये पहला एहसास, ये दूसरा एहसास हो गया। पहला एहसास जब जाते हुए हुआ था, और दूसरा एहसास उस साहब ने, जो सरकारी मुलाजिम होने के बावजूद उन्होंने जो लेने थे वो नहीं लिए। लेकिन जब मेन वाक़या उसके अंदर दौरान पेश आया, सफ़र के दौरान जब हम बैठे थे एक सीट पे, तो एक बुज़ुर्ग आदमी साथ, उनकी बेटी होगी डेफिनेटली, बेटी के हाथ में एक छोटा सा बच्चा था, कोई 1.5 साल का रहा होगा। तो एहसास फिर हो गया मुझे कि ये गलत हो रहा है। एक बुज़ुर्ग भी हैं, एक साथ ख़ातून भी हैं, बच्ची है। तो मैं उठ गया वहाँ से। मैंने कहा कि अब मेरे पास तो कोई सामान नहीं था, ना मेरे साथ फैमिली थी, मैं तो कहीं भी जा सकता था। वहाँ से मैंने उनको सीट दी। सीट दे के तो मैं आज़ाद हो गया। अब सीट पे बैठे रहना एक और चीज़ होती है, फिर वो उम्र भी ऐसी होती है कि बंदा घूम फिर के करता है। सामान मैंने ऊपर जो सामान की जगह पड़ी थी वहाँ रख दिया, और उसके बाद मैं पूरी ट्रेन में कभी एक डब्बे में कभी दूसरे डब्बे में ऐसे घूमना फिरना शुरू हो गया। लेकिन उस एक एहसास ने, एक ज़िम्मेदारी ने उन बुज़ुर्गों को बांध दिया। बांध किससे दिया कि जब भी खाने का टाइम होता तो वो घर से खाना शाना बना के लाए थे, सालन रोटियां छोटियां सब कुछ लेके आए थे। वो बुज़ुर्ग सारे डब्बों में घूम फिर के मुझे तलाश करते फिर रहे थे कि वो बच्चा किधर है, मैं उसको लेके आऊँ खाना। काफ़ी मैंने काज़ा किया कि ऐसा नहीं है, आप बिल्कुल आराम करें, मैं नहीं खाता सफ़र में, नॉर्मली बंदा इतना खाता भी नहीं है। लेकिन वो कहता है नहीं बेटा, आपने आना है, आप ज़रूर हमारे साथ शामिल हो खाने में। तो इसमें यह क्या, कुछ नहीं किया किसी ने, ना मैंने उनके लिए कुछ किया, ना कोई ऐसा कोई बहुत बड़ा काम नहीं मैंने किया था। सिर्फ एक छोटा सा अमल किया कि मैंने उनको एक वक्त के मुताबिक उनके लिए एक सहूलत फ़राहम कर दी। तो शायद मेरे ज़हन में ये भी नहीं था कि मैं उनसे कोई एहसान मंदी होगी, कोई वो मुझे कंपनसेट करेंगे या कुछ ऐसा होगा। तो एक चीज़ जो है ना, मैंने सिर्फ इतना एहसास किया कि उनको मैंने जगह दे दी। अमूमन सफ़र करते वक्त इस तरह के बंदा करते हैं, लेकिन उसका बदला मुझे उसी वक्त इतनी शिद्दत से मिल रहा था कि वो बुज़ुर्गों का मैंने उस सारे किस्से में बांध दिया। आम ज़िंदगी में आ जाए, हम सब एक दूसरे का एहसास करते हैं। अगर ये क़ुव्वत नहीं हो तो ये सारा निज़ाम तलपट हो जाए। सारे लोग एक दूसरे के साथ अगर एहसासमंदी के साथ शामिल ना हों
تو چیزیں ہاتھ سے نکل جائیں. ہاتھ سے کیسے نکل جائے؟ کوئی چیز کسی جگہ پر محسوس ہی نہ ہو، کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. درد ہے، جب کسی اور کا درد محسوس کرتا ہے بندہ تو اسی کو احساس کہتے ہیں. جب احساس ہوتا ہے تو اس کے لیے کتنے این جی اوز کام کر رہی ہیں، کتنے انفرادی طور پہ لوگ کام کر رہے ہیں. ہمارے روزمرہ کے معمول میں چھوٹی چھوٹی چیزوں سے لے کے بڑی بڑی چیزوں تک ایک دوسرے کے ساتھ ہم احساس کے بندھن میں بندھے رہتے ہیں. جب ایک چیز غور کریں کہ جب ہم اس کو ایک خیال، ایک تصور یہ لائیں کہ ہم یہ احساس کا رشتہ ختم ہو جائے. احساس کا رشتہ ختم ہو جائے تو باقی نظام آپ صرف اور صرف اپنی زندگی کا ایک دن پکڑ لیں کہ آپ نہ کسی کا احساس کریں نہ کوئی آپ کا احساس کرے، تو سارے دن کے معاملات کس طرح سے ہوں گے، کس طرح سے سارا دن گزرے گا، کون کون سی جگہوں پر کیا کیا نقصان ہوگا، یہ میں اور آپ بہت اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. ماں باپ ہیں، بچوں کا احساس کرتے ہیں، استاد ہیں، شاگردوں کا احساس کرتے ہیں، سفر میں جاتے ہوئے ایک دوسرے کا احساس کرتے ہیں. کبھی کبھی محسوس ہوتا ہے کہ کچھ لوگ اس جذبے سے عاری اپنے آپ کو صرف پروموٹ کرنے کے لیے آگے نکلتے چلے جاتے ہیں، لیکن وہ عام زندگی سے بالکل الگ محسوس ہوتے ہیں، اور ایسے لوگوں کی تعداد بہت کم ہوتی ہے. باقی اگر 95% لوگ ایسے ہیں تو 5% ایسے ہوں گے، بہت زیادہ ہوگا تو 10% ایسے لوگ ہوں گے. لیکن زندگی میں زیادہ تر لوگ ایک دوسرے کا احساس کرتے ہیں، اسی جذبے کے تحت ہی چلتے ہیں. این جی اوز کو دیکھ لیں، جب بھی کوئی بندہ کام کا آغاز کرتا ہے کسی چیز کا تو سب سے پہلے وہ کرتا ہے احساس. اس نے غریبوں کا احساس کیا، اس نے مریضوں کا احساس کیا. احساس کا جذبہ کب پیدا ہوتا ہے؟ جب اس کے ساتھ خود بیتتا ہے، اس کے ساتھ ہوتا ہے کوئی ایسا عمل جہاں اسے محسوس ہوتا ہے کہ یہاں پر کسی کو میری مدد کے لیے آنا چاہیے، لیکن اگر کسی وقت کسی وجہ سے کوئی بندہ اس کو نہیں پہنچ سکتا تو پھر وہ ایسا نظام بنانے کی کوشش کرتا ہے کہ جہاں پر لوگ ایک دوسرے کے ساتھ اس رشتے میں بندھ جائیں. جب ایک بندہ کام شروع کرتا ہے تو وہ سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں این جی اوز وجود میں آتی ہیں. کچھ لوگ انفرادی طور پر کام کرتے ہیں تو اس کو بھی یہی دیکھتے ہیں کہ زندگی میں کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی وقت میں اس کو کسی چیز کی کمی ہوئی ہوتی ہے، اور جب کسی کمی کو پورا کرنے کے لیے وہ کوشش کرتا ہے، وہ احساس کرتا ہے. اور اسی چیز کا نام ہے کہ انسانیت کا وجود، چھوٹے کا بڑوں سے یا بڑوں کا چھوٹوں پہ احسان کا رشتہ، یہ احساس کے بغیر کام نہیں کر سکتا. تو امید ہے کہ آج اور اب کے بعد میں اور آپ اس جذبے کو مزید بڑھانے کی کوشش کریں گے تاکہ یہ جگہ، یہ دنیا، یہ ملک، یہ شہر، یہ محلہ اور میرے اور آپ کے ارد گرد رہنے والے لوگ، کاروبار میں تعلق دار لوگ، کام کی جگہ پر لوگ ایک دوسرے کا احساس کریں تاکہ یہ دنیا، یہ شہر، یہ چیزیں رہنے کے قابل ہو جائیں. جب یہ اس قابل ہو جائیں گی کہ لوگ اس پہ فخر محسوس کریں گے، ایک دوسرے کا احساس کریں گے، تو بہت ممکن ہے کہ بہت ساری تکلیفیں ختم ہو جائیں گی. ختم نہ بھی ہو تو کم از کم ضرور ہو جائیں گی. اور اسی چیز کا نام دنیا میں امن لانا، ایک دوسرے کا احساس کرنا، اور یہ نہ صرف دنیا میں بلکہ اس کا صلہ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ہماری اگلی زندگی میں بھی دے گا. کبھی صرف انسانوں کی بات نہیں ہے، آپ جانوروں پر بھی دیکھ لیں. اگر آپ کسی کا احساس کرتے ہیں، جانوروں کا بھی احساس کریں. تو لوگ گرمیوں میں اپنے گھر کی چھتوں پر پرندوں کے لیے دانہ، پرندوں کے لیے پانی رکھتے ہیں. احساس ہوتا ہے، احساس کا جذبہ بنتا ہے تو لوگ سایہ دار درخت لگاتے ہیں. کوئی ایسی چیزوں کا کام کرتے ہیں کہ جیسے آپ کچھ شہروں میں بہت بہترین کام شروع ہوا ہے کہ گرمیوں میں بڑے بڑے کولروں میں پانی ڈال کر، برف ڈال کر جگہ جگہ رکھتے ہیں تاکہ لوگ آتے جاتے پیاسے لوگ اس سے پیاس بجھا سکیں. تو امید ہے کہ میں اور آپ آج کے بعد کچھ نہ کچھ ایسا
روزانہ کی بنیاد پر کم از کم ایک کام ایسا ضرور کریں جس سے محسوس ہو کہ ہمیں انسانیت کا احساس ہے، کسی کی بھلائی کرنا ہے۔ انشاءاللہ ہماری زندگی بہت کامیاب ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی اور اس طرح کی اگر ویڈیوز آتی رہیں گی، وہ کوشش کروں گا کہ کوئی ایسی سبق آموز ٹاپک پکڑوں، اور پھر میرا بیان بہت ایسا نہیں ہے کہ بہت بڑے عالم کا بیان ہے، ایک دوستانہ ماحول میں ایک بات کرنے کی کوشش کی ہے، جس کے جو ہے نا امید ہے کہ آپ لوگوں کو اچھا لگے گا، اور میری ایسی ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اس کے ساتھ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا پریس کریں تاکہ میری اس طرح کی ویڈیوز آپ کو پہنچتی رہیں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔